من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. ما شاء الله ما شاء الله. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له ما شاء الله فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. جزاك الله قاری صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ. محترم قاری زین العابدین صاحب نے سورہ بقرہ کی آیت 245 کی تلاوت کی سعادت حاصل کی. ترجمہ پیش کر رہا ہوں. تم میں کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس کرے؟ گھٹانا بھی اللہ کے اختیار میں ہے اور بڑھانا بھی، اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے. صدق اللہ العظیم. خواتین حضرات، اس سے پہلے کہ ہم آج کے پروگرام کے حوالے سے پہلا سوال رکھیں مفتی محمد زبیر صاحب کی خدمت میں، اس سے قبل کل کے پوچھے گئے سوال کا درست جواب اور آج کا سوال آپ کی خدمت میں. کل کا سوال یہ تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تصدیق سب سے پہلے کس نے کی؟ درست جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے. آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے. کس مقام پر ایک مسیحی راہب بحیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بحیثیت نبی پہچان لیا تھا؟ بصرہ میں، مکہ میں یا طائف میں؟ جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے. ہمارے فون نمبرز ہیں 0092134527009. ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 0092134300980. ہمارا ای میل ایڈریس ps@dunyatv.tv. ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031 اور ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے 0092321850194. حضرت قبلہ ارشاد فرمائیے، اللہ تعالیٰ کو قرض مانگنے کی کیا ضرورت اپنے بندوں سے؟ یہاں سے ہم آغاز کرتے ہیں. قرض حسن سے کیا مراد ہے؟ ارشاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد. سب سے پہلے تو انیق صاحب، جیسا کہ آج آپ نے مولانا مفتی ڈاکٹر حسان اشرف عثمانی صاحب کا شکریہ ادا کیا، تو میں پیام صبح کے طبقے علماء کی طرف سے بھی انہیں خوش آمدید اور مرحبا کہتا ہوں. تو پورا خانوادہ ہی امت مسلمہ کا محسن خانوادہ ہے.
اللہ رب العزت ان کی آمد کو قبول فرمائے. وہ کہا ہے نا کہ این خانہ ہما آفتاب است. جہاں تک آیت کا آپ نے سوال کیا ہے, قرآن کریم کی اس آیت کے اندر سورہ بقرہ آیت نمبر 245 کے اندر اللہ رب العزت نے جو مضمون بیان فرمایا, جب ہم غور کرتے ہیں تو جا بجا کئی مقامات پر تقریباً انہی جیسے الفاظ کے ساتھ اللہ نے یہ مفہوم ادا فرمایا ہے. اور آپ نے جیسا کہ کہا کہ اللہ کو قرض لینے کی کیا ضرورت ہے, اعلیٰ درجے کی انتہا درجے کی شفقت اور انتہا درجے کا کرم مہربانی اور اللہ کی طرف سے خصوصی شفقت اور رحمت کا معاملہ اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے عباد اور بندوں کے ساتھ فرمایا. جو کچھ مال دیا گیا انسان کو ہے وہ سارے کا سارا تو اللہ رب العزت کا ہے, اللہ ہی کا مال ہے. ہمارا پورے کا پورا وجود اور جسم یہ کس کی عطا ہے؟ اللہ رب العزت کی. یہ قوت سماعت ہو کہ بصیرت و بصارت, یہ پوری کی پوری باڈی, پورا وجود, پورا خاندان, یہ پوری کائنات سب اللہ رب العزت کی. اب اللہ رب العزت نے ہی اپنی طرف سے مال عطا فرمایا, اور پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ کون ہے جو تم میں سے مجھے قرضے کے طور پر دے گا. یعنی اندازہ لگائیے کہ مجھے کون قرضہ دے گا. اللہ رب العزت یہ ارشاد فرما رہے ہیں مجھے کون قرضہ دے گا. تو دراصل اس بات کی طرف اشارہ ہے شروع ہی کے اندر کہ دنیا کے اندر بھی معاملات یہ چلتے ہیں کہ جب کوئی شخص آپ سے قرضہ طلب کرتا ہے تو آپ مستقرض کو دیکھتے ہیں, قرض طلب کرنے والے کو دیکھتے ہیں. اگر وہ غنی و مالدار ہے, آپ کا پیسہ سیکیور اور محفوظ ہے, اور آپ کو اس بات کا یقین ہے کہ وہ ایسا مالدار آدمی ہے جو ہر وقت لوگوں کو عطا کرنے والا, دینے والا ہے, ہر وقت لوگ اس کے پاس آتے اور وہ لوگوں کو چیزیں, مال, متاع, اسباب دیا کرتا ہے. اب اگر وہ آپ سے قرضہ مانگ رہا ہے تو آپ کو ذرہ برابر اس کو قرضہ دینے کے اندر کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوتی. قرضہ بھی محفوظ, بڑھا چڑھا کر کے بھی ملے گا, اور پھر یہ غنی اور مالدار ذات بھی ہے. تو یہ تو پھر ایک بندے کے بارے میں انسان کی سوچ ہے, جبکہ اللہ رب العزت کی تو کوئی نسبت ہی بندوں کے ساتھ نہیں ہے. تو اللہ رب العزت پہلے ہی لمحے کے اندر یہ ارشاد فرما رہے, جملہ یہیں سے شروع کیا, آیت یہاں سے شروع ہوئی, مجھے کون قرضہ دے گا. گویا کہ انسانوں کو ان کی نفسیات کو یہ سمجھانا مقصود ہے, جو کچھ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے وہ محفوظ ہے, اور وہ اللہ رب العزت لوٹائے گا, اور پھر صرف اور صرف اسی کو نہیں لوٹائے گا, فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرَةً, کئی گنا بڑھا چڑھا کر کے اللہ رب العزت لوٹائے گا. یہی مفہوم اللہ رب العزت نے کئی اور آیات کے اندر بھی بیان فرمایا. چنانچہ سورہ حدید آیت نمبر 11, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له ولہ اجر کریم, کون ہے جو اللہ رب العزت کو قرضہ دے کہ اللہ رب العزت بڑھا چڑھا کر کے بھی عطا کریں گے, ولہ اجر کریم, اور اس کے لیے شاندار آخرت کا اجر جنت کی صورت کے اندر بھی محفوظ ہے. یہ سورہ حدید آیت نمبر 11. سورہ تغابن آیت نمبر 17, ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم ویغفر لکم, اگر تم اللہ رب العزت کو قرض حسنا دو گے تو اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا چڑھا کر بھی لوٹائے گا. پھر اگلی بات یہ ارشاد فرمائی, وَيَغْفِرْ لَكُمْ, اللہ رب العزت تمہارے گناہ بھی بخش دے گا اور معاف کر دے گا. سورہ بقرہ آیت نمبر 261, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ, آگے کیا جملہ آ رہا ہے, واللہ یضاعف لمن یشاء, وہاں پر بھی یضاعف لمن یشاء آ گیا. یعنی اللہ کے راستے کے اندر جو خرچ کرتے ہیں تو ان کی مثال جیسے سٹے کا ایک دانہ ہوتا ہے, پھر اللہ رب العزت اس کو بڑھاتے ہیں, اس میں نبو رکھتے ہیں, اس کے اندر اس کو بڑھاتے ہیں, اس کی بڑھوتری ہوتی رہتی ہے, اور کرتے کرتے 700 گنا تک اس کا اضافہ. پھر اس کے بعد آگے چل کر کے اور فرما دیا, واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ جس کے لیے چاہتا ہے مزید کئی گنا بڑھاتا چڑھاتا چلا جاتا ہے. سبحان اللہ. یہ آیات ساری کی ساری ہمیں ایک درس دے رہی ہیں, وہ یہ میرے آپ کے مزاج کے اندر فطری طور پر جو بخل کوٹ کوٹ کر کے بھرا ہوا ہے, اللہ اس بخل کو نکالنا چاہتے ہیں, اور اس کو نکالنے کے لیے یہ انتہائی پر شفقت لب و لہجہ اللہ رب العزت نے استعمال فرمایا, جو کچھ خرچ کرو گے وہ اللہ لوٹائے گا. اچھا, دنیا کے اندر بھی مال میں اضافہ ہوگا, آخرت کے اندر تو اجر محفوظ ہی ہے. نقطہ یہاں پر قابل غور یہ ہے جس کی طرف آپ نے انٹرو کے اندر بھی اشارہ کیا تھا, ظاہری طور پر تو انسان کو لگتا ہے مال خرچ کروں گا تو گھٹ جائے گا, پیسہ خرچ کروں گا تو کم ہوگا.
ہمیشہ انسان کے پاس یہی یہ ہے کہ میری تجوری، میرا پیسہ، میرا بینک بیلنس، میرا مال، اور میں اس میں خرچ کروں گا تو کم ہوتا چلا جائے گا۔ تو اللہ رب العزت ان آیات کے ذریعے سے بتا رہے ہیں یہ تمہاری ظاہری آنکھوں کا معاملہ ہے، یہ آنکھیں بند ہوں گی، حقیقت کی آنکھیں کھلیں گی تب بھی پتہ چلے گا۔ اور اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ میں تمہیں یہ گارنٹی دے رہا ہوں کہ میں بڑھاؤں گا اور رزق میں دنیا میں فراوانی اور کشادگی پیدا کروں گا۔ اور قانون یہ ہے، اللہ رب العزت کی سنت اللہ، مزاج خداوندی یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت انسان پر خرچ کرنے کے مواقع، خرچ کرنے کے واجب مقامات لاگو کرتا ہے تو اللہ اوپر سے رزق میں بھی کشادگی اور اضافہ کرتا چلا جاتا ہے۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہے سورہ نساء کیا بتاتی ہے، نکاح کے بعد نان و نفقہ شوہر پر واجب ہے۔ اب احادیث سے پتہ یہ چل رہا ہے نکاح کے ذریعے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں جہاد کے اندر خرچ کرو گے، بیوی بچوں کو مال اور زیادہ ملے گا، تمہارے مال میں اضافہ ہوگا۔ خدا کی راہ کے اندر خرچ کرو گے تو اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اس کی بالکل ترتیب گیو اینڈ ٹیک کی پالیسی پر وہ اس طریقے سے ہے کہ اس طرح دو گے اور ادھر سے وصول کرو گے، یہاں خرچ کرتے چلے جاؤ گے، نکاسی یہ مال ہوگا، ادھر سے عطائے مال ہوگا، اوپر سے مال آتا چلا جائے گا۔ اور لاجک اس کے پیچھے کیا ہے، فلسفہ یہ ہے، انیق صاحب دیکھیں آپ اپنے گھر کے پانی کے ٹینک کو کب بھرتے ہیں؟ جب وہ لبا لب ٹینک بھرا ہوا ہو اس وقت مزید پانی ڈالتے ہیں، یا جب وہ خالی ہو جائے؟ قانون یہ ہے دنیا میں، طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ٹوٹی کھولی، آپ نے اس کو استعمال کیا، خرچ کیا، جب وہ ٹینکی خالی ہوتی گئی اب آپ اس کے اندر پانی بھرتے ہیں۔ دوسری مثال، گھر کے اندر گئے، میں نے جا کر والدہ سے کہا کہ مجھے سالن دیجئے، روٹی دیجئے، کھانا دیجئے، جب وہ ہنڈیا سے سالن نکالتی ہے نا، اس وقت وہ دیکھتی ہے کہ میرے کتنے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ایک بیٹھا ہوا ہے تو پلیٹ میں سالن اتنا آئے گا، اور اگر دو بہن بھائی بیٹھے اب وہ سالن زیادہ نکال کر کے دے گی، اگر تین چار بیٹھے ہوئے تو اب وہ سالن اور زیادہ نکال کر کے دے گی۔ ہوتا کیا جائے گا، جتنا زیادہ خرچ کرنے کا معاملہ آئے گا اتنا زیادہ پلیٹ میں اضافہ ہوگا۔ اسی لیے کہا گیا نکاح کے ذریعے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، عورت بیوی اپنا ماتھا، اپنا نصیب، اپنا مقدر بھی لے کر کے آتی ہے۔ حضرت عمر کا ایک جملہ مشہور ہے، میں اس آدمی کو پاگل اور بے وقوف سمجھتا ہوں جو رزق میں فراوانی چاہتا ہے مگر نکاح نہیں کرتا۔ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی آدمی رزق میں فراوانی چاہتا ہے تو وہ نکاح کر لے۔ ایک شخص آیا، اس میں بہت مفلس ہوں، غریب ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کر لو۔ ایک اور موقع پر ایک اور شخص آیا، اس نے کہا میں بہت غریب مفلس، پیسے ویسے نہیں، فرمایا نکاح کر لو۔ انہوں نے کہا میں تو پہلے سے نکاح شدہ ہوں، فرمایا ایک اور نکاح کر لو۔ پتہ چلا نکاح کے ذریعے سے اولاد آئے گی، رزق میں فراوانی، کشادگی۔ لسٹ ہے انیق صاحب، ایک عرب مفسر نے بڑی خوبصورت لسٹ لکھی ہے کہ یہ وہ افراد ہیں، میں نے اپنی پوری 70 سالہ زندگی میں ان میں سے کسی کو تلاش کرنے کی کوشش کی ہے، ملا مجھے کوئی نہیں ہے۔ اب وہ لسٹ بڑی عجیب و غریب ہے، بڑی دلچسپ حقائق پر مبنی۔ انہوں نے لکھا ہے اس عرب مفسر نے، میں نے تلاش کیا اپنی زندگی میں کہ کسی نے دنیا میں ظلم کیا ہو، خدا نے دنیا میں اس کو ظلم کا بدلہ نہ چکھایا ہو، مجھے دنیا میں ایسا بندہ بھی نہیں ملا۔ جس نے حج کیا ہو خدا نے غریب کر دیا ہو، مجھے ایسا بندہ بھی نہیں ملا۔ جس نے صدقہ کیا ہو اور پھر وہ غریب ہو گیا ہو، مجھے ایسا بندہ بھی نہیں ملا۔ والدین کا نافرمان ہو اور والدین کو ستانے والا ہو، خدا نے اس کو دنیا میں ہی رسوا اور بے عزت نہ کیا ہو، مجھے ایسا بندہ بھی دنیا کے اندر نہیں ملا۔ یہ سارے کے سارے وہ افراد بیان کیے جا رہے ہیں، زندگی میں ایک بندہ آپ نے نہیں سنا ہوگا، میں نے فلاں سن میں فلاں مسجد میں فلاں یتیم کو، فلاں بیوہ کو راشن دیا تھا، فلاں جگہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا تھا، تو میں نے چندہ دیا تو میں غریب ہو گیا، آج تک آپ نے ایسا بندہ تلاش نہیں کیا ہوگا۔ یہ قرآنی حقیقت ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے، صدقے کی نشو و نما کرتا ہے، صدقے کو اللہ بڑھاتا ہے۔ لہذا نسخہ نبوی، نسخہ قرآنی آج کے ناظرین و سامعین کو یہ مل رہا ہے، اگر رزق میں کشادگی چاہتے ہو، اگر مال کے اندر فراوانی چاہتے ہو، خدا کے راستے میں دینا شروع کرو، پھر دیکھو کہ آسمان سے کیسے رزق چھت پھاڑ کر، دروازے توڑ کر کے آپ کے گھر میں آئے گا۔ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، زمین والوں پر تم رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا، جو تم زمین والوں کے ساتھ سلوک کرو گے وہی سلوک آسمان والا تمہارے ساتھ کرے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور زمینی برکتیں اور آسمانی برکتیں دونوں کے مستحق ہو جاؤ گے۔ الخلق و عیال اللہ جو آپ نے بات فرمائی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب، بنیاد
اس آیت کی سورہ بقرہ 245 مفتی زبیر صاحب نے بالکل واضح بالتفصیل بیان فرما دی یہ قرض حسن اللہ کو قرض کیوں چاہیے میں قرض دے رہا ہوں کسی بندے کو واپس مجھے اللہ کر رہا ہے لینے والا کوئی اور دینے والا کوئی اور اللہ اکبر اللہ اکبر انفاق کو قرض حسن قرار دیا جا رہا ہے پورے قرآن کریم میں بچت کہیں آپ کو نظر آیا یا انفاق وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبَّهِ ذَوِ الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ زکاة تو دینی ہی دینی ہے انفاق صدقات خیرات آپ بات فرما رہے تھے تو مجھے حضرت علی کرم اللہ وجہو کا ایک قول یاد آیا کہ جب بھی تم پر تنگ دستی کا وقت آئے تم صدقہ دے کر اللہ سے تجارت کر لو اللہ اکبر قرض حسن کیا ہوتا ہے ذرا اسے واضح کر دیجئے مزید اور یہ کہ قرض حسن کی مداد کیا ہے محروم طبقے کو جو ہم دیتے ہیں اس کی بنیادی فلسفہ کیا ہے مال کی جگہ ہاتھ ہونی چاہیے مال کی جگہ دل نہیں ہونا چاہیے ارشاد بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ قرض اصل میں سب سے پہلے تو یہ سمجھ چاہیے قرضہ کسے کہتے ہیں قرضے کا مطلب ہوتا ہے کہ جی جس کوئی چیز دے اور اس کے عوض میں کوئی چیز لی جائے یہ قرضہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اس آیات کے اندر جو قرضے کی تعبیر فرمائی کہ یعنی اگر کوئی آدمی صدقات کرے گا تو گویا اللہ تعالیٰ کو قرضہ دے گا اور اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا سبحان اللہ تو یہ گویا قرضے کی تعبیر اگرچہ اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں قرضے کی جیسے کہ ابھی مفتی زبیر صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا تو گویا یہ قرضہ جو ہے وہ صدقات تھا اور صدقات دیے جا رہے ہیں تو اب اس کے بعد قرض حسنہ یعنی ایک تو نارمل عام لوگ سمجھتے ہیں کہ قرض حسنہ کیا مطلب ہوتا ہے کہ جی کسی کو بغیر عوض کے کوئی قرضہ دیا جائے اور وہ واپس نہ کرے یہ عام طور پر لوگ کی سمجھتے ہیں لیکن اصل میں ایسا ہے نہیں قرض حسنہ کا مطلب ہوتا ہے نیک نیتی کے ساتھ قرضہ دیا جائے جس کے اندر کوئی دکھاوا نہ ہو ریاکاری نہ ہو کسی قسم کا کوئی مفاد وابستہ نہ ہو وہ دینا تو یہ قرض حسنہ ہے تو گویا اگر کوئی انسان کوئی بھی چیز صدقہ کرتا ہے کسی بھی مصرف میں اور اللہ تعالیٰ کی نیت اس کی یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب مجھے عطا کرے گا تو اس وقت یہ قرضہ حسنہ ہوگا اور وہ قرضہ حسنہ اس کو اس طرح تعبیر کیا جائے گا تو یہ قرضہ حسنہ ہے دوسرا یہ کہ یہاں پر کون کون سی مداد ہیں اور کون کون سی جگہ ہیں تو گویا بہت ساری یعنی آپ اس کو جہاد میں بھی لگا سکتے ہیں یعنی پیسے کو صدقات دیے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں مساجد بنائی جا سکتی ہیں ٹھیک ہے اسی طریقے سے تعلیم میں لگایا جا سکتا ہے اسی طریقے سے لوگوں کی ضروریات میں علاج معالجے کے اندر لگایا جا سکتا ہے یہ تمام کی تمام صورتیں ایسی ہیں کہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ کے راستے میں لگانے کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام چیزوں میں پیسے لگائے جا سکتے ہیں اور صدقات دیے جا سکتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا اس میں مختلف مداد آپ نے بیان فرمائی یہاں پر لیکن ایک یہ کہ انسان سب سے پہلے کیا اہمیت یا ترجیح انسان کو نہیں ہونی چاہیے یعنی کیا ہمارا دین کیا بتا رہا ہے ہمیں بالکل ایسا ہی ہے کہ جی انسان کو سب سے پہلے انسان کی ضروریات کو پورا کرنا یہ بھی اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ جی اس کے اندر انسان کو دیا جائے اور ان کی جتنی بھی خواہش جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو ادا کی جائے تو یہ تمام صدقات ہوں گے جی سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا آپ نے کہا ریاکاری بالکل نہ ہو اخلاص ہو اور میرا مفاد جس کو میں نے قرض دیا اس سے کوئی مفاد نہیں مجھے جو کچھ لینا ہے وہ اللہ عطا کرے گا مجھے اور جیسا آپ نے بات فرمائی قرآن کریم کی اس آیت کو آپ نے مفتی صاحب نے بیان فرما دیا بالکل ایسا ہی ہے یہ انفاق یہ قرض حسن کہ ایک دانہ ڈالا سات بالیاں نکل کر آئیں اور ہر بالی میں 100 دانے یعنی یہ تو 700 گنا تو اللہ مجھے اجر دے رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ یہ ان شماریات کا پابند نہیں ہے کہ 700 اللہ تعالیٰ تو بے حساب نوازتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اچھا اب یہ اگلی بات جو آپ سے سیکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ جو آگے فرما رہا ہے کہ بڑا چڑھا کر میں واپس کروں گا اور ایک دم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دیکھو تمہیں آنا میرے ہی پاس ہے یہ خیال رکھنا تو صدقہ خیرات انفاق اس کے جو آداب ہیں میں اس ہاتھ سے صدقہ دے رہا ہوں تو میرے بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہونی چاہیے یہ نہیں کہ میں ٹی وی والے پہلے بلوا لوں کیمرے لگ جائیں اس کے بعد میں اس طرح کے کام کروں ارشاد فرمائے دین ہمیں
کیا بتا رہا ہے؟ وہ کہتا ہے دین بالکل یہ کہتا ہے کہ جی جب آدمی صدقہ کر رہا ہو تو صرف اللہ اور اس کے بندے کے درمیان ہو، تیسرا اس میں کوئی بندہ شامل نہ اللہ ہو، سبحان اللہ، اور وہ ایسے دے کے لیے لوگوں کو پتہ نہ چلے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی وقت دکھانا بھی مقصود ہوتا ہے، جس وقت کسی کو کوئی بڑا جو ہے وہ کسی کو دکھانا چاہ رہا ہے تاکہ وہ لوگ بھی کر سکیں، ترغیب کی جو نقطہ نظر ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن عام طور پر ایسے ہی یہ رول ہے کہ جی جب بھی اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان یہ صدقہ ہو، تیسرے بندے کو اس کی کوئی خبر اور بالکل نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی کام کرے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کرے، دوسروں کو دکھاوا نہ ہو اس کے اندر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا مفتی صاحب، اب اسی بات کو ذرا سا، ایک تو ریاکاری نہ ہو، کوئی نفسانی خواہش شامل نہ ہو، اس کے جو آداب ہیں ذرا مزید واضح کر دیجئے کہ میں قرض حسن دے رہا ہوں، اور سب سے بڑی بات دیکھیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اوپر والا ہاتھ رکھا ہے، نیچے والا ہاتھ میرا نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا لطف و کرم ہے مجھ پر، میں دینے والا ہوں، میرے مال میں سائل اور محروم کا حق ہے، قرآن فرما رہا ہے نا، تو اب میں کسی کا دل نہ دکھاؤں، کسی کی کو تانے نہ دوں کہ جناب والا میں نے آپ کو وہ جو قرض حسن میں نے دیا تھا، یا میں نے تمہارے باپ کو دیا تھا، یا تمہاری ماں کو میں نے 6 سال پہلے قرض حسن دیا تھا، تو جیسے آپ نے بات فرمائی سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ معاملہ میرا اور میرے اللہ کا ہو۔ ارشاد، دیکھیں مفتی حسان صاحب نے جس نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ جس وقت قرضہ دیا جا رہا ہے یا صدقہ اللہ کے راستے میں کیا جا رہا ہے، تو قرض حسن کے انگریڈینٹس میں یہ بات شامل ہے۔ جب اللہ نے قرض کے ساتھ لفظ حسن استعمال فرمایا تو حضرات مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ دنیا کا وتیرہ ذرا دیکھو، دنیا میں کوئی آدمی کسی کو قرض دیتا ہے تو اعلان تو نہیں کرتا کہ میں فلانے کو قرضہ دے رہا ہوں، اچھا قرضہ لینے والا بھی یہ چاہتا ہے کہ میرے اس قرضے کے لینے کا پتہ کسی کو نہ چلے، اور اگر کوئی قرضہ دینے والا بھی شریف النفس سلیم الفطرت انسان ہے تو وہ بھی خاموشی کے ساتھ دے گا کہ یہ قرض کا لین دین ہو رہا ہے۔ جب آپ اللہ کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں تو اس وقت جو اصل اس کی روح ہے، جو اس کا اصل فلسفہ ہے، جو اس کا مغز ہے، وہ یہ ہے کہ انتہا درجے کا خلوص اور اخلاص ہونا چاہیے، اس کے اندر کسی قسم کی ریاکاری نہ ہو۔ چنانچہ خود خلوص و اخلاص کو بیان کرنے کے لیے یہاں قرض حسن بیان کیا، ایک اور جگہ پر کیا آیا، ان تبدو صدقات فن عما ہی، اگر تم صدقات کو ظاہر کرو اور وجہ وہ ہو جیسا کہ مفتی حسان صاحب نے بتایا کہ لوگوں کو ترغیب، تو ٹھیک ہے، اس کی گنجائش ہے، صحیح ہے، لیکن اگر تم خفیہ طریقے سے دو گے تو اللہ رب العزت اس کے اوپر بہت بڑا تم کو اجر دینے والا ہے۔ حدیث کے اندر کیا آ رہا ہے، صدقۃ السر تطفئ غضب الرب، اللہ، خاموشی کا صدقہ خدا کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ اور حدیث کے اندر کیا آ رہا ہے کہ الصدقہ تطفئ البلاء کما یطفئ الماء النار، صدقہ بلاؤں کو ایسے کھا جاتا، بجھا دیتا، ختم کر دیتا ہے جیسا کہ پانی آگ کو ختم کر دیا کرتا ہے۔ ایک اور حدیث میں کما تاکل النار الحطب، جیسا کہ لکڑی کو آگ کھا جایا کرتی ہے، صدقہ بلاؤں کو اس طریقے سے کھا لیتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو حدیث کے اندر آ رہا اور یہ جو قرآن کریم کی آیات جو میں نے شروع کے اندر پڑھی کہ کئی گناہ بڑھا چڑھا کر، تو یہ کب ہوتا ہے، اتنے گناہ، اتنے گناہ، اتنا گناہ؟ تمام مفسرین کرام کا اس بات پر کنسنسس ہے، وہ یہ کہتے ہیں، اجماع ہے اس بات پر، جتنا اخلاص ہوگا اتنی بڑھوتری اللہ کی طرف سے ہوگی، سبحان اللہ، اضافہ اتنا ہی ہوگا جتنا اخلاص ہے۔ اللہ رب العزت دل کو دیکھ رہے ہیں، اللہ رب العزت تمہارے تقوی للہیت اور خلوص اخلاص کو دیکھ رہے ہیں۔ تو قرض حسن کے انگریڈینٹس کے اندر ایک تو یہ بات شامل ہے کہ بالکل اخلاص ہو، ریاکاری نہ ہو، نام و نمود نہ ہو، دکھاوا اور نمائش نہ ہو۔ دوسری اہم بات جو آپ نے سوال کے اندر پوچھی کہ احسان نہ جتلایا جائے، اس معاملے میں اگر آپ غور کریں تو علمی نکات کے طور پر میں قرآن کریم کی کچھ آیتیں بیان کرتا ہوں، آپ اگر غور کریں تو وہاں اللہ رب العزت نے جب صدقہ دینے کے لیے اور غریب کو پیسہ مال خرچ کرنے دینے کے لیے جو الفاظ استعمال فرمائے، وہاں جو آیت آپ نے پڑھی لِلسَّائِلِ حَقٌّ وَالْمَحْرُومِ، کہ سائل کا جو ضرورت مند و محتاج ہے اس کا حق ہے۔ قرآن کریم میں ایک اور جگہ پر ایک لفظ آ رہا ہے وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، کھیتی کٹنے کے دن تم غریب کو، فقیر و مسکین کو اس کا حق دو۔ وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، قدم قدم پر اللہ رب العزت لفظ استعمال کر رہے ہیں، حق، رائٹ،
یہ اس کا حق ہے، کچھ احسان نہیں ہے تمہارا، رسپانسبلٹی ہے تمہاری، تم نے پہنچانا ہے، تمہارا فرض ہے۔ اور دیکھیں یہ تمام محتاج، یہ تمام بیوگان، یہ تمام غرباء و فقراء و مساکین تمہارے صدقہ کی عبادت کے ادا کیے جانے کے محل اور مقامات ہیں۔ سبحان اللہ، ذرا یہ بتائیے عبادت ادا کی جانے والا کا جو مقام ہوتا ہے اس کا کتنا تقدس اور ادب و احترام ہوتا ہے۔ مسجد کا ادب اور احترام کیوں ہے؟ اس لیے کہ فریضہ صلاۃ کی ادائیگی کا مقام۔ اسی طریقے سے وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، حرمین کی تعظیم کرو، اس لیے کہ وہ حج بیت اللہ کا، طواف عمرے کا ذریعہ ہے، اس کے ادائیگی کا وہ مقام ہے۔ تو غریب کیا ہے؟ وہ ہماری اس عظیم الشان جلیل القدر عبادت صدقہ کی ادائیگی کا محل اور مقام ہے۔ لہذا اگر آج کے دور کے اندر ہمارے ہاں کوئی زکوٰۃ دیتا ہے تو ہوتا کیا ہے؟ مصیبت یہ کہ زکوٰۃ گلی کے اندر کسی کو دے دی تو پورے سال اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ ہمارے سامنے آنکھ اٹھا کر بات نہ کرے، اور وہ اگر کسی بھی وقت بات کرے گا تو ہم نے اس کے اوپر یہ احسان لادنا ہے، ہم نے یہ احسان جتلانا ہے، ارے تم، ہم نے تو تم کو، تمہارے والدین کو، تمہاری نسل کو، تمہارے گھر کو راشن دیا تھا۔ حالانکہ احسان اس کا ہے کہ وہ اس نے قبول کر لیا، اس نے قبول کیا اور میری عبادت کا ذریعہ بنا۔ جی اچھا، اسی کو ایک اور جگہ پر بھی اگر اس آیت کی روح اور مغز کے اندر آپ جائیں، یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم، یہ لوگ احسان جتلاتے ہیں آپ پر کہ وہ اسلام لے کر کے آئے، قل لا تمنوا علی اسلامکم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرما دیجئے مجھ پر اپنے اسلام کا احسان مت جتلاؤ، بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین، اللہ رب العزت کا تم پر احسان ہے، اگر اللہ نے تم کو ہدایت دی ہے تو یہ اللہ رب العزت کا فضل ہے، کرم ہے، مہربانی ہے، اس کا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے تم کو ہدایت عطا فرمائی۔ خلاصہ یہ ہے کہ کرنا ہے اور ڈرنا ہے، دینا ہے اور ساتھ میں ڈرنا ہے۔ اور وہ جو علامہ اقبال مرحوم نے ایک جگہ تصویر کشی کی ہے کہ بعض اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کو دیا جاتا ہے وہ جب قبول کر لے تو یہ جو معطی ہوتا ہے، یہ جو دینے والا ہوتا ہے، یہ شکر گزار ہوتا ہے کہ اس اللہ کے بندے نے میرے اس ہدیے تحفے کو قبول کر لیا، اگر یہ قبول نہ کرتا تو میں کیا کر سکتا تھا۔ تو یہ ذہنیت، یہ فلسفہ، یہ مزاج ہونا چاہیے، کچھ احسان نہیں ہے۔ اور پھر اگر تم نے دیا ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تم نے کوئی اپنی ذات سے تو نہیں دیا، یہ کسب، یہ مال، یہ سارا کچھ اللہ رب العزت کی عطا ہے، اللہ کے دیے ہوئے مال سے تم نے دیا ہے، تو پتہ یہ چلا نماز بھی ادا کرنی ہے لیکن صفت احسان اور خشوع خضوع کے ساتھ، حج بھی کرنا ہے لیکن اخلاص و تقوی و للہیت اور تعظیم شاعر اللہ کے ساتھ، اسی طرح صدقہ بھی کرنا ہے لیکن صدقے سے بڑا کام یہ کہ اخلاص ہو، نام و نمود اور دکھاوا اور نمائش نہ ہو۔ یہ روح اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے، یہی فلسفہ اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور انیق صاحب، آپ نے آج جو ایک اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا، اچھا ہے یہ موقع اسی کا ہے کہ میں اس کی طرف بھی اشارہ کر دوں۔ ہمارے ہاں تمام کے تمام، یعنی کوئی اللہ ماشاءاللہ کچھ لوگ اس طریقے سے مستثنا ہوں گے تو ہوں گے، حکومتی وزراء کو دیکھ لیں، مخیر حضرات کو دیکھ لیں، عام افراد کو دیکھ لیں، یہ ایک ریت بن چکی ہے، خاص طور پہ جب سے سوشل میڈیا آ چکا کہ اگر آٹے کا ایک کٹا بھی دینا ہے نا، 10 کلو کا آٹے کا بھی ایک ڈبہ، جب تک نہیں دیا جائے گا، جب تک کہ وہ سارے کے سارے کیمرہ مین، سوشل میڈیا کے افراد وہ آ نہ جائیں، اس کی خبر نہ بنے اور اس کے لیے باقاعدہ طور پر اہتمام کیا جاتا ہے، پھر کئی افراد گروپ فوٹو آ کر کے مناتے ہیں، فوٹو سیشن کا اہتمام کیا جاتا ہے، یہ سارے کا سارا جو انداز ہم اختیار کر رہے ہیں یہ قرآن کریم کے مزاج کے مطابق نہیں ہے، یہ احادیث کے مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ عزت نفس کوئی چیز ہوتی ہے اور آپ کو کسی کی عزت نفس پامال کرنے کا اختیار نہیں ہے، کچھ اتھارٹی نہیں ہے آپ کے پاس کہ ایک انسان کی جو انسانی عزت ہوتی ہے، وہ جو اس کا انسانی وقار ہوتا ہے، وہ جو اس کی انسانی سنجیدگی ہوتی ہے، وہ جو ہیومن رائٹس کے بنیادی حقوق جس کو ہم کہتے ہیں، مال کا حق، عزت کا حق، آبرو کا حق، جان کا حق، ان حقوق کو پامال کرنے کا آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے۔ آپ دینا چاہتے ہیں، سفید پوشی کا بھرم اس کا برقرار رکھیں، خاموشی کے ساتھ دیں اور اس کو اس انداز کے اندر دیں کہ آپ شکر گزار ہوں، وہ تو جزاک اللہ کہیں کیونکہ حدیث کے اندر آیا، لیکن ساتھ میں آپ کو بھی کہنا ہے کہ آپ کی اتنی بڑی عبادت ادا ہوئی ہے، اگر وہ نہ ہوتا تو آپ اتنی عظیم الشان عبادت کیسے۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ کو بیماری ہو گئی ہے، فرض کرے اللہ نہ کرے، تو آپ بتائیے اس بیماری کو دور کرنا آپ کی اپنی
ذاتی ضرورت ہے یا نہیں ہے، آپ کی اپنی ذاتی مجبوری ہے یا نہیں ہے، اور حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری کا علاج کیا بیان فرما رہے ہیں؟ صدقہ کر لو. تو پتہ چلا جب آپ نے صدقہ کیا تو آپ نے دوائی دی ہے بھائی، آپ نے صدقہ کیا میڈیسن لی ہے، آپ نے صدقہ کیا خوراک لی ہے، پرہیزی غذا لی ہے آپ نے، تو اس کا کسی اور کے اوپر کیا احسان ہو سکتا ہے؟ تو آپ نے اگر صدقہ کیا ہے، آپ نے اپنے آپ کو، اپنی باڈی، اپنے فزیکل وجود کو دراصل بیماریوں سے، حادثات اور ایکسیڈنٹ سے اور تمام کی تمام خطایا اور برائیوں سے بچایا ہے، یہ آپ کی اپنی ضرورت ہے. لہذا صدقہ اس طرح سے دیں کہ میں یہ دے رہا ہوں اور یہ میری ذاتی ضرورت ہے، اگلے پر کوئی احسان کا معاملہ نہیں، میں خود اس کا محتاج اور ضرورت ہوں. سبحان اللہ. یعنی آداب، صدقے کے جو آداب ہیں یا یعنی قرض کے جو آداب ہیں وہ بیان فرما دی آپ دونوں حضرات نے. ایک بات اور تاکہ ہمارے ہم سب سیکھیں اس بات سے، اور جو ہمارے ناظرین ہیں وہاں تک بھی یہ بات پہنچے کہ اسلام ہمارا دین، دین مکمل انسان کی سائیکی تخلیق کرنا چاہتا ہے جس کے اندر کہیں بھی مال سے محبت نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں نے انٹرو میں ایک بات کہنے کی کوشش کی تھی کہ مال کی جگہ ہاتھ ہے، دل نہیں ہے. تو دین کیسی اخلاقیات اور کیسی معاشرت تعمیر کرنا چاہتا ہے اور دیکھنا چاہتا ہے مسلمان معاشروں میں، اور کیا ہم یہ چیزیں اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ صدقہ، خیرات، نظر، یعنی زکات تو خیر دینی دینی ہے، وہ صدقات واجبہ میں ہیں، یہ صدقات نافلہ کیا ہم اس کا اہتمام کر رہے ہیں یا اپنے بچوں کے ہاتھوں سے صدقہ خیرات کروا رہے ہیں؟ بالکل ارشاد، بالکل ایسے ہی ہے. اصل میں اس آیت سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ جی ایک نظام ہونا چاہیے کہ ہمارے بڑے بچوں کو سکھائیں کہ کس طریقے سے صدقات دینے ہیں، مختلف مصارف ہیں اس کے اندر دینا چاہیے. تو اسی طریقے سے اگر بچوں کو یہ تعلیم دی جائے کہ جی وہ ان کے ہاتھ سے دلوایا جائے، خود دیا جائے، ہاتھ سے دلوایا جائے، وہ دیکھیں، ایک نظام ایسا بنے کہ جی گھر والے پورا ہر طرف تو وہ دیکھ رہے ہوں کہ جی ایک صدقات دیے جا رہے ہیں اور ایک عام طور پر دیے جا رہے ہیں، تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جی ایک نظام بنے گا اور اس آیت پر عمل ہو سکے گا. ٹھیک ہے، نظام تو آگے کی بات ہوگی نا، نظام، اسٹیٹ، ریاست، ان کے مسائل، سائیکی، انسان کی نفسیات، اس نفسیات کو دین تبدیل کر دیتا ہے کہ یہ مال جو میرے پاس ہے، جیسے بات ہوئی کہ اس میں سائل کا اور محروموں کا حق موجود ہے، تو دین ہمیں یہ بھی بیان فرما رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان یاد آیا، آپ فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے، میری امت کا فتنہ مال ہے، جب اسے ایک احد پہاڑ کے برابر سونا دے دیا جائے تو یہ کہے گا بس سونے کی ایک وادی، دوسری وادی کہاں ہے، اور جب اس کو دوسری وادی دے دی جائے تو یہ کہے گا تیسری وادی کہاں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ اس کا پیٹ قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے. اللہ اکبر. تو وجہ وجود کائنات محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے امتی کو ایسا نہیں دیکھنا چاہتے کہ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. اللہ اکبر. ارشاد فرمائیے، سائیکی، انسان، کیا مال سے محبت، اور کیا ہماری پیدائش کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے مال میں اضافہ کرتے رہیں؟ کیسا نبی کیسا خدا، پیسہ نبی پیسہ خدا. ارشاد، ذہن میں یہی آتا ہے کہ لوگ ذہن میں سائیکی کے اس طرح ہے کہ جی انسان کو مال سے محبت ہے، تو اس آیت کے ذریعے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس کو نکالا جائے، اس سائیکی سے اس کو نکالا جائے اور اس کے اندر یہ ترتیب بنائی جائے تاکہ وہ اس نظام کے تحت وہ کر سکے، اور یعنی یہ نہ ہو کہ اس کو مال کی محبت بڑھتی چلی جائے. تو یہ تمام باتیں اس الحمدللہ اس آیت سے جوان اللہ یعنی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھنے سے ایک بات یہ بھی حاصل ہوتی ہے کہ جب اللہ والے کی صحبت پہ جب ہم بیٹھتے ہیں اس وقت دنیا کی محبت کی سطح زیادہ ہوتی ہے، جب ہم اس صحبت سے باہر نکلتے ہیں تو دنیا سے محبت کم ہو جاتی ہے. تو وہی کہ یہ جو مال، یہ اولاد، یہ تو اللہ کی طرف سے آزمائشیں ہیں. اللہ اکبر. حلال دنیا حساب اور حرام دنیا عذاب. اللہ اکبر. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرما رہے ہیں. اب ایک چیز اور جو میرے ذہن میں آئی جو آپ سے سیکھیں وہ یہ کہ یہ قرض حسن، صدقات، خیرات، اس کا تناسب کیا ہونا چاہیے. یسألونک ماذا ینفقون قل العفو. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صدیق کیا لائے ہو تم؟ انفاق ہے نا. یسألونک ماذا ینفقون، گھر میں کیا چھوڑا،
گھر میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ اکبر۔ پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ جی کیا طریقہ ہے؟ گزارش یہ ہے، یہاں دو باتیں ہیں۔ پہلے تو ابھی جو آپ نے سوال پوچھا ہے کہ تناسب کیا ہونا چاہیے، میں اس پر آنے سے پہلے آپ نے ایک لفظ استعمال کیا تھا کہ مال کی جگہ ہاتھ ہونا چاہیے، دل نہیں ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے مال کے حوالے سے دو قسم کے موقف اللہ رب العزت نے بیان فرمائے۔ ایک جگہ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے مال کو فتنہ قرار دیا، انما اموالکم واولادکم فتنہ۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، اور آگے آخرت کی طرف متوجہ کروایا کہ والباقیات الصالحات خیر من عند ربک، کہ اصل تو آخرت کی چیز ہے اور آخرت کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اور توقعات آخرت ہے، اور توقعات انہی سے وابستہ کی جا سکتی ہیں۔ اچھا، یہاں پر مال کو فتنہ قرار دیا، انما اموالکم واولادکم فتنہ۔ ایک اور جگہ پر اللہ رب العزت اس کو فضل اللہ قرار دے رہے ہیں، خیر قرار دے رہے ہیں۔ خیر کا ایک معنی مال بھی ہے، انہ لحب الخیر لشدید، وہاں پر خیر سے مراد مال ہے۔ اسی طریقے سے وہ جو جمعے کی آیات ہیں، ان جمعے کی آیات کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جب نماز جمعہ ادا ہو گئی تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو۔ تمام مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ یہاں پر فضل اللہ سے مراد اللہ کا دیا ہوا رزق ہے، روزی، معاش، روزگار کی تلاش میں نکل جاؤ، اللہ کا فضل اس کو قرار دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کریم کے اندر کہیں پر اللہ رب العزت مال کو فتنہ قرار دے رہے اور کہیں پر اللہ رب العزت اپنا فضل قرار دے رہے، تو سوال یہ کہ یہ فضل ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے کرم و فضل خدا بندی ہے، یا یہ فتنہ ہے؟ اس کا جواب استاد محترم مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے ایک موقع پر درس کے دوران دیا، اور بڑا خوبصورت جواب دیا۔ اور فرمایا کہ دیکھو، ان دونوں میں تطبیق ہے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ علمی اور تحقیقی نقطہ اس کے اندر یہ ہے، اگر یہ مال تمہارے دل کے ارد گرد ہو اور تم اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کر رہے، یا کم از کم درجے کی بات یہ کہ جائز مقامات پر تم خرچ کر رہے ہو، تو پھر یاد رکھو کہ یہ مال اللہ کا فضل ہے، یہ مال خیر ہے، یہ مال عبادت کا ذریعہ ہے، یہ مال تمہارے رزق اور فراوانی اور نعمتوں میں کشادگی کا ذریعہ ہے۔ اور اگر یہ مال تم کو گناہوں پر آمادہ کر رہا، یا یہ مال دل کے اندر جا چکا، اس کی محبت اندر تک جا چکی ہے، تو پھر یاد رکھو کہ یہ فتنہ ہے، یہ آزمائش ہے، پھر یہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ اور مثال کے طور پر یہ ارشاد فرمایا کہ مثنوی مولانا روم رحمت اللہ علیہ کے بارے میں انہوں نے بڑی زبردست مثال دی ہے کہ اس کی بالکل مثال ایسے ہی ہے جیسا کہ پانی کے اندر کشتی۔ اچھا، اب وہ جو کشتی پانی کے اندر چل رہی ہے، یہ جو دائیں بائیں سراؤنڈڈ یہ جو پانی ہے دائیں بائیں، اس پانی کے ذریعے سے اس کشتی کی حیات ہے، اس کشتی کی زندگی یہ پانی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کشتی کب تک چلتی رہے گی، یہ رواں دواں رہے گی جبکہ پانی موجود ہو نیچے۔ اگر اس میں ایک سوراخ آ گیا اور یہ پانی دائیں بائیں رہنے کے بجائے یہ پانی اگر کشتی کے اندر آ گیا، تو وہی پانی جو اب تک کشتی کے لیے حیات و بقا کا ذریعہ تھا، اب وہ اس کی ہلاکت کا ذریعہ بن گیا۔ بس اسی طریقے سے مال کو سمجھنا چاہیے، اگر تو یہ مال دل کے ارد گرد رہے اور اس کی صحیح جگہ آپ نے بیان کی کہ اس کا مقام ہاتھ ہے، آپ خرچ کرتے چلے جا رہے، دل کے اندر اس مال کی محبت نہیں ہے، تو پھر یہ اس دل کے بقا، زندگی اور حیات کا یہ مال ذریعہ ہے۔ لیکن اگر آپ نے یہ کام کر لیا کہ پانی کشتی کے اندر آ گیا اور یہ مال آپ کے دل کے اندر آ گیا، تو پھر اس کے اوپر یہ فٹ آئے گا، اموالکم و اولادکم فتنہ، پھر یہ آپ کے لیے فتنہ ہے۔ تو ایک تو اس کی محبت کو دل کے اندر جاگزی نہیں کرنا، اس کو دل کے اندر نہیں آنے دینا، ایک نقطہ تو یہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں آپ کے اس سوال کی طرف جو آپ نے کہا کہ انفاق کا تناسب کیا ہونا چاہیے۔ تو اسی آیت 245 کے ضمن کے اندر حضرات مفسرین کرام نے وہ واقعہ لکھا ہے جو معارف القرآن میں حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے، حضرت ابو الدحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ لکھا ہے، بڑا مشہور واقعہ ہے
کہ ایک مرتبہ جب یہ آیت اتر گئی تو اس آیت کے اترنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلاوت فرمائی اور یہ بیان فرمایا، تو حضرت ابو الدحدہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بعین ہی وہی سوال کیا جو ہم نے پروگرام کے شروع کے اندر، کہ اللہ قرضہ مانگ رہے ہیں، اللہ کو قرضے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کو قرضہ دو گے تو اللہ مال میں فراوانی عطا کرے گا اور اللہ تعالیٰ اجر جنت کی شکل کے اندر عطا کرے گا۔ اس پر حضرت ابو الدحدہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ اپنا ہاتھ بڑھائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست اقدس بڑھایا، حضرت ابو الدحدہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں تھاما اور پھر یوں فرمایا، یا رسول اللہ میرے دو باغ ہیں فلاں جگہ پر ہیں، ان باغوں میں سے ایک باغ میں اتنے درخت کھجور کے، دوسرے باغ کے اندر اتنے درخت کھجور کے، یا رسول اللہ میں یہ فیصلہ اور اعلان کرتا ہوں کہ یہ دونوں باغ میں اللہ کے راستے میں دینا چاہتا ہوں اور دے رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پر روک لیا، اس سے آپ کے اس سوال کا جواب نکل کر آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا اور فرمایا، ابو الدحدہ ان دو حائط، ان دو باغوں میں سے ایک باغ اپنی اور اپنے اہل خانہ کی ضروریات کے لیے رکھ لو، اور دوسرا جو باغ ہے وہ تم اللہ رب العزت کے راستے کے اندر خرچ کر دو۔ چنانچہ پھر انہوں نے یہی کام کیا، ایک باغ اللہ کے راستے میں خرچ کیا، واپس آئے اپنی اہلیہ کو بتایا، وہ بھی خوش ہوئی اور پھر بڑے خوبصورت لہک لہک کر کے یہ جملہ بولتے تھے، سبحان اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی میں نے یہ باغ وقف کیا تو ارشاد فرمایا، اب اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم کو آخرت کے اندر جنت عطا کریں گے۔ حضرت ابو الدحدہ فرماتے تھے، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کیا خوبصورت درختوں کے اور کیا خوبصورت کھجوروں کے لہلہاتے باغ ہیں جو جنت کے اندر میرے لیے محفوظ ہو گئے، کیونکہ نبی کی سچی زبان نے مجھے یہ وعدہ کر کے بتا دیا ہے۔ اس سے یہ بات پتہ چلی کہ خرچ کرنا ہے، خرچ کرنا ہے، بہت کرنا ہے، بہت زیادہ کرنا ہے، انفاق انفاق۔ لیکن آپ کو یاد ہونا چاہیے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، عبادات کے اندر بھی اعتدال مطلوب ہے، اسی طرح خرچ کے اندر بھی اعتدال مطلوب ہے۔ ہمیں مقام صدیقیت نہیں مل سکتا، ہم مقام صدیق ہیں، سب کچھ عطا کر دو، سب کچھ خرچ کر دو، پھر وہ ایمان کا لیول وہ تھا، پھر یہ کہ سارے کا سارا مال خرچ کر دیا اور کچھ نے کہا میں نے تھوڑا سا مال رکھا ہے۔ ہمارا معاملہ سیدھا سیدھا یہ ہے کہ ہم اللہ کے راستے میں بھی خرچ کریں، سائی کی وہی بنائیں جس کی طرح مفتی حسان صاحب نے اشارہ کیا اور آپ نے اشارہ کیا کہ خرچ کرنے کا مزاج ہونا چاہیے، لیکن خرچ کرنے کے اندر بھی اعتدال رکھیں، اپنے بیوی بچوں اہل خانہ اور جن کے نان و نفقہ آپ پر واجب اور لازم ہوتے ہیں ان کو بھی عطا کریں۔ اور دلچسپ خوشخبری کی بات یہ بھی بتا دوں کہ اسی آیت کے اندر قرض حسن کا ایک معنی حضرات مفسرین نے ایک قول کے مطابق یہ بھی لکھا ہے کہ اگر بیوی بچوں پر جائز طریقے سے خرچ کرو تو وہ بھی اس آیت کے اندر شامل ہو جائے گا۔ گویا کہ اللہ کی رحمت تو بہانے تلاش کرتی ہے، تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور اپنے واجبات اور فرائض ادا کرو، اس پر بھی اللہ رب العزت یہ اجر عظیم عطا سبحان اللہ اور انفاق قرض حسن بن جاتا ہے۔ اللہ اکبر، بس وہ مزاج، ایثار کا مزاج، وہ اللہ ہم میں دیکھنا چاہتا ہے۔ مفتی صاحب، میں آپ کا بڑا ممنون، بڑا شکر گزار آپ تشریف لائے۔ ڈاکٹر مفتی حسان عثمانی صاحب، آپ کا بڑا شکر گزار آپ تشریف لائے۔ قاری صاحب، بڑا ممنون آپ کی آمد کا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خواتین و حضرات، یہ اللہ تعالیٰ قرض مانگ رہا ہے ہم سے، کس کے لیے؟ محروم انسانوں کے لیے۔ انسان کی سائے کی، مسلمان کی سائے کی اللہ کیسی دیکھنا چاہتا ہے اور کیسی بنانا چاہتا ہے۔ قرآن کریم کی یہ آیات قدم قدم پر ہماری رہنمائی فرماتی ہیں۔ خواتین حضرات، یہ آیات جو گفتگو میں آتی ہیں ہمارے معزز علماء ہمیں سکھاتے ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ یہ محض، ہم بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ یہ محض لفظوں کی جگالی نہیں ہے، یہ عمل کی متقاضی ہیں کہ ان پر عمل کیا جائے۔ کیا ہمارے مزاجوں میں آج مال سے محبت ویسی ہی نہیں جیسا کہ مال سے محبت ان لوگوں کی ہے کہ جن کا دین پر ایمان نہیں؟ تو ہمارا تو ایمان ہے قرآن کریم پر، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ایک امتی کو بے ایثار دیکھنا پسند کریں گے؟ الخلق عیال اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ تو یہ ایک انسان دوستی، اس کے تقاضے کیا ہوتے ہیں؟ صرف کیا مال کمانے کے لیے آج بھی دنیا میں بھیجا گیا ہے؟ خواتین حضرات، انشاءاللہ پھر کسی اور پروگرام میں تفصیلاً بات کروائیں گے اپنے معزز علماء سے۔ آج کے پروگرام کا وقت یہاں مکمل ہوا، اور آپ کو معلوم ہے کہ ابھی کوئز کا مرحلہ باقی ہے۔
کل کا سوال یہ تھا کہ نبوت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق سب سے پہلے کس نے کی؟ درست جواب خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے، کس مقام پر ایک مسیحی راہب بحیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بحیثیت نبی پہچان لیا تھا، بصرہ میں، مکے میں یا طائف میں؟ جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے۔ ہمارے فون نمبرز ہیں 009-221-345-27009، ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 009-221-343-00980، ہمارا ای میل ایڈریس ps@dunyatv.tv، ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031، اور ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے 009-232-1-825-0194۔ وقت ہے قرآن دازی کا۔ محترم مفتی محمد زبیر صاحب، ایک پرچی آپ نے نکال لی اور آپ اعلان فرما رہے ہیں آج کے ونر کے نام کا۔ عارف انور اوکاڑا سے۔ عارف انور صاحب اوکاڑے سے آپ کی خدمت میں دنیا ٹی وی کی جانب سے یہ دینی کتب پر مشتمل گفٹ ہیمپر آپ کے گھر روانہ کیا جا رہا ہے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ ڈاکٹر صاحب، کیونکہ یہ پہلا پروگرام ہے آپ کا، یہ ایک کوئز کا سلسلہ ہم نے دینی معلومات کے فروغ کے لیے شروع کر رکھا ہے، خاص طور پہ یوتھ ہماری وہ دینی معلومات سے ذرا قریب آئے۔ اختتام ہوتا ہے پیام صبح کا روزانہ ایک قول پر، اور وہ قول ہوتا ہے صاحب نہج البلاغہ امیر المومنین حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کا۔ آپ فرماتے ہیں کہ گناہ بیماریاں ہیں اور ان کا علاج استغفار ہے۔ گناہ بیماریاں ہیں اور ان کا علاج استغفار ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اپنے میزبان انیق احمد کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔